الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين. قال الله عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يتطيروا بموسى ومن معه ألا إن طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. تمام تر تعریفیں اس ذات بابرکت کے لیے خاص ہیں جس ذات نے ہم سب کو ایمان و اسلام جیسی عظیم نعمت سے نوازا، اور لاکھوں درود و سلام ہو نبی آخر الزماں میرے اور آپ کے آقا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جنہوں نے ہم تک اللہ کے دین کو مکمل طور پر پہنچا گئے. محترم سامعین اور بزرگان ملت، پردہ نشین خواتین، پیارے بچوں، آپ سبھی کو میرا اسلامی تحیہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. انشاءاللہ آج کا ہمارا موضوع بدشگونی اور بدفعلی کی حقیقت. اللہ سبحانہ وتعالی قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں فَإِذَا جَاءَتْهُمُ الْحَسَنَةُ قَالُوا لَنَا هَذِهِ، سو جب ان پر خوشحالی آ جاتی تو وہ کہتے کہ یہ تو ہمارے لیے ہونا ہی چاہیے. وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَتَّيَّرُوا بِمُوسَى وَمَن مَّعَهُ، اور اگر ان کو کوئی بدحالی پیش آ جاتی تو موسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کو نحوست بتلاتے. اللہ فرماتے ہیں أَلَا إِنَّمَا طَائِرُهُمْ عِندَ اللَّهِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. یاد رکھو ان کی نحوست اللہ تعالیٰ کے پاس ہے لیکن ان کے اکثر لوگ نہیں جانتے. محترم سامعین، عربی میں بدشگونی یا بدفعلی کو تطیر یا طیرہ کہتے ہیں. اس کا مصدر طا یا راہ، جس کے معنی ہیں ہوا میں آسانی کے ساتھ اڑنے کی، اور یہی بعد میں جا کر ہوا میں تیزی کے ساتھ آگے بڑھنے کے معنی میں بھی یہ لفظ استعمال کیا جانے لگا. چنانچہ پرندے کو عربی میں طائرن کہتے، اور اسی طریقے سے ایروپلین کو عربی میں طائرہ یا طیارہ کہتے ہیں، اور اس کا جو اسٹیشن ہوتا ہے اس کو مطار کے نام سے جانا جاتا ہے. اب یہی معنی بعد میں بدفعلی اور بدشگونی کے معنی میں بھی استعمال کیا جانے لگا. چنانچہ عرب کے مقولوں میں ایک مقولہ ہے طائر اللہ لا طائر، یعنی اللہ سبحانہ وتعالی جس چیز کو برا بنائے ہیں
وہ بری ہو سکتی ہے، آدمی کے سمجھنے سے کوئی چیز بری نہیں ہوتی۔ اب بدشگونی اور بدفعلی یہ کب شروع ہوئی اور یہ کس کی عادت تھی یا کس کا فعل تھا، اس کو اگر جاننے کی کوشش کریں تو بدشگونی اور بدفعلی حضرت صالح علیہ السلام کے زمانے سے لے کر تقریباً، قرآن حدیث سے ہمیں جو پتہ چلتا ہے، حضرت صالح علیہ السلام کے زمانے سے لے کر آج کے اس دور تک، تاریخ کے ہر دور میں یہ بدشگونی بدفعلی پائی جاتی رہی، اور لوگوں کو یا چیزوں کو برا سمجھنا یا اس سے بدشگونی لینا یا ان کو منحوس سمجھنا، یہ ہمیشہ اس زمانے سے لے کر اس زمانے تک اہل کفر کا شیوا رہا ہے، ان کی عادت رہی۔ چنانچہ قرآن کی پہلی آیت جو میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت فرمائی، جس میں موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا ذکر اللہ سبحانہ وتعالی نے کیا کہ جب ان کو کوئی خیر کا کام جو ہے ان کے حصے میں آتا یا خوشی ان کے حصے میں آتی تو وہ کہتے یقیناً ہم اس کے مستحق تھے، ہمارے حصے میں خوشی آنی تھی، لیکن جب کوئی بھی برائی ان کو چھوتی یا بدحالی کا وہ شکار ہوتے تو فوراً وہ اس بدحالی کو بجائے اپنے اوپر لیتے، خود کو جو ہے اس کا سبب جانتے، وہ اس بدحالی کو موسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں پر وہ تھوپنے کی کوشش کرتے تھے۔ چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن میں فرمایا الا انما طائرکم عند اللہ، تمہاری جو نحوست ہے یہ کیسی ہے اور کیا ہے، اس کا علم اللہ سبحانہ وتعالی کو ہے۔ تو یہاں جو بات ہمیں سمجھ میں آتی ہے کہ ہمیشہ اہل ایمان کو، اہل تقویٰ کو اہل کفر اور اہل معاصی نے ہمیشہ منحوس سمجھا اور ہمیشہ ان سے بدفعلی اور بدشگونی لینے کی کوشش کی۔ چنانچہ قرآن میں اللہ سبحانہ وتعالی ارشاد فرماتے ہیں نوح علیہ السلام اپنی قوم کو اللہ کی طرف دعوت دینے کے بعد فرما رہے ہیں قال یا قومی لما تستعجلون بالسیئة قبل الحسنة لولا تستغفرون اللہ لعلكم ترحمون، جواب میں انہوں نے کہا قالوا طیرنا بکا وبمن معک قال طائرکم عند اللہ بل انتم قوم تفتنون۔ اس میں صالح علیہ السلام نے فرمایا اے میری قوم کے لوگوں، تم نیکی سے پہلے برائی کی جلدی کیوں مچا رہے؟ انہوں نے دعوت دی کہ تمام باطل معبودان کو چھوڑ کر ایک اللہ سبحانہ وتعالی کی عبادت کریں، لیکن لوگ بجائے حضرت صالح علیہ السلام کی بات کو قبول کر کے ایمان لاتے کفر پر ہی وہ اڑے رہے۔ چنانچہ صالح علیہ السلام ان سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں کہ اے میری قوم کے لوگوں، تم نیکی سے پہلے برائی کی جلدی کیوں مچا رہے ہو؟ تم اللہ سے استغفار کیوں نہیں کرتے تاکہ تم پر رحم کیا جائے؟ تو وہ کہنے لگے ہم تو تیری اور تیرے ساتھیوں کی بدشگونی لے رہے ہیں، ہم تو تیری اور تیرے ساتھیوں کی بدشگونی لے رہے ہیں، ہم سمجھ رہے ہیں کہ تم ہمارے لیے نحوست ہو، تم اور تمہارے ساتھی ہمارے لیے نحوست ہو۔ تو چنانچہ صالح علیہ السلام نے فرمایا تمہاری بدشگونی اللہ کے ہاں ہے، تم فتنے میں پڑے ہوئے لوگ۔ اس آیت میں اللہ کے نبی حضرت صالح علیہ السلام نے کہا کہ بدشگونی لینا،
فتنہ ہے. پہلی آیت میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں بدشگونی کا پایا جانا یا کسی کو منحوس سمجھنا یہ علم کے خلاف ہے، یعنی کہ یہ جہالت ہے. اسی طریقے سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام، کچھ مفسرین کے قول کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے تین اپنے رسولوں کو ایک گاؤں کی طرف، جس کا نام انطاکیہ کے نام سے جس کو جانتا ہے، بھیجا. جا کر وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف لوگوں کو دعوت دی. سورہ یاسین میں اس کا ذکر ہمیں ملتا ہے. جب وہ لوگ گئے اور انہوں نے کہا کہ ہم اللہ کی طرف سے بھیجے گئے رسول ہیں، یعنی عیسیٰ علیہ السلام کے حکم سے ہم آپ لوگوں کے پاس آئے ہوئے ہیں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا اور عیسیٰ علیہ السلام نے ہمیں بھیجا ہے، تو تمہیں ہم پر ایمان لانا ہوگا، ہمارے بات کی تصدیق کرنی ہوگی. تو اس وقت اس قوم کے لوگوں نے کہا قالوا انا تطیرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب علیم قالوا طائركم معكم ائن ذكرتم بل انتم قوم مسرفون. انہوں نے کہا کہ ہم تو تم کو منحوس سمجھتے ہیں. دیکھیے تاریخ کے مختلف ادوار ہیں، صالح علیہ السلام کے زمانے میں آپ نے دیکھا، موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں بھی آپ نے دیکھا، اب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مبعوث ہونے کے کچھ زمانے پہلے نے عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ جب ان کو اللہ کی طرف دعوت دی گئی، جنت کی طرف دعوت دی گئی، تو لوگ بجائے کہ اللہ میں ایمان لاتے جنت کی طرف وہ بڑھتے، انہوں نے اس کی دعوت دینے والوں کو ہی خود جو ہے نحوست کا سبب ٹھہرایا. تو انہوں نے کہا اگر تم باز نہ آئے تو ہم پتھروں سے تمہارا کام تمام کر دیں گے اور تم کو ہمارے طرف سے سخت تکلیف پہنچے گی. تو ان رسولوں نے کہا تمہاری نحوست تمہارے ہی ساتھ لگی ہوگی، کیا تم اس کو نحوست سمجھتے ہو کہ تم کو نصیحت کی جائے، بلکہ تم حد سے نکل جانے والی قوم ہو. اس آیت میں جو بات کی گئی کہ انسان کو بھلائی کی طرف بلانا، اچھائی کی طرف بلانا، جو بھلائی کا دشمن ہوتا ہے اس کی نظر میں نحوست کی وجہ ہوتی ہے یا بدفعلی لینے کی کوشش وہ کرتا ہے. اور اس آیت میں جو بات ہمیں ہمارے سامنے رکھی گئی وہ یہ کہ اس طریقے کی بدشگونی لینا، بدفعلی لینا یا کسی کو منحوس سمجھنا یہ اللہ کے حدود کو پار کرنے والی بات ہے، یقیناً یہ بہت بڑا جرم ہے. تو محترم سامعین، اب اگر آج کے لوگوں کو اگر ہم لیں کہ لوگ کن کن چیزوں کو منحوس سمجھتے ہیں یا کن کن چیزوں سے بدفعلی یا بدشگونی لیتے ہیں، اس کی طرف اگر ہم آتے ہیں تو لوگ کچھ ہیں جو دنوں میں سے کچھ دنوں کو منحوس سمجھتے ہیں، اور کچھ ہیں جو کچھ گھڑیوں کو منحوس سمجھتے ہیں، اور کچھ ہیں جو کچھ نمبرز کو منحوس سمجھتے ہیں. مثال کے طور پر کچھ گمراہ فرقوں کے پاس جو ہے 10 کا جو عدد ہے یہ ان کے پاس ایک بھیانک رقم ہے. گمراہ فرقوں کے پاس 10 جو عدد ہے ایک بھیانک رقم ہے جس کا وہ استعمال نہیں کرتے، بلکہ آپ دیکھیں گے 10 کے نمبر سے وہ پرہیز کرتے ہیں. اپنے جو بلڈنگ بناتے ہیں اس میں جو فلیٹ ہوتا ہے اس کا نمبر وہ 10 نہیں رکھتے، یا جو فلورس ہوتے ہیں اس میں 10 فلور غائب ہوتا ہے. تو یہ مسلمانوں کے نام سے جانے والے کچھ گمراہ فرقوں کے اندر یہ 10 کہنے والا یہ جو رقم ہے یہ بھیانک ہے. اور آپ یورپ کنٹریز میں اگر دیکھیں گے تو ان کے پاس جو بھیانک رقم ہے، جو ان کو ڈر، جس رقم سے ڈر ہے وہ 13 ہے. چنانچہ وہ 13 کے رقم سے جو ہے، اس عدد سے وہ لوگ جو ہے ڈرتے ہیں. چنانچہ 13 نمبر کا روم نہیں ہوتا، 13 نمبر کا فلور نہیں ہوتا،
13 نمبر کی کوئی بھی چیز وہ رکھنے کے لیے تیار نہیں ہوتے. اس قسم سے کس قسم کی چیزیں پائی جاتی ہیں. اور اسی طریقے سے الو کو کچھ لوگ منحوس سمجھتے ہیں, کوے کو کچھ لوگ منحوس سمجھتے ہیں, اور غریب کو کچھ لوگ منحوس سمجھتے ہیں, چھینگ کو کچھ لوگ منحوس سمجھتے ہیں, چھپکلی کو کچھ لوگ منحوس سمجھتے ہیں, اور کچھ لوگ جو ہے کوئی بیوہ ان کے سامنے سے گزرتی ہے تو اس کو منحوس سمجھتے ہیں, یا کوئی وزن کوئی آدمی اٹھا کر ان کے سامنے سے آ رہا ہے اس کو جو ہے منحوس سمجھتے ہیں. اس طریقے سے اگر دیکھیں کائنات کی میں پائی جانے والی چیزوں میں سے کئی چیزوں کو, جس میں انسان بھی ہیں, جس میں جمادات بھی ہیں, جس میں نباتات بھی ہیں, جس میں حیوانات بھی ہیں, جس میں چاند سورج ستارے بھی ہیں, ان کو بھی منحوس سمجھا جاتا. یعنی منحوس سمجھنے والوں نے کائنات کے کسی بھی قسم کو انہوں نے نہیں سمجھا, خالی نہیں چھوڑا, ہر قسم سے کچھ نہ کچھ چیزوں کو نکال کر وہ اپنے لیے نحوست کا اور بدشگونی کا سبب انہوں نے بنا لیا. چنانچہ ایک جو قاعدہ ہے وہ یہ ہے کہ ان کل انسان یعتمد علی سبب لم یجعلہ الشرع سببا فانہ مشرک. ایک جانا مانا قاعدہ یہ ہے کہ ایک انسان جس کو شریعت نے سبب قرار نہ دیا ہو, جس کو یا جس چیز کو شریعت نے سبب نہ قرار دیا ہو, ایسی چیز کو اگر وہ سبب جانتا ہے تو یقیناً وہ شرک میں اسے وہ مبتلا ہوتا ہے. تو محترم سامعین, بد فعلی لینے والے لوگوں کی طرف اگر آتے ہیں تو بد فعلی لینے والے لوگ تین قسم کے لوگ ہوتے ہیں. پہلا قسم جو بہت برا ہے وہ یہ بد فعلی لیتا ہے اور بدشگونی لیتا ہے, کچھ جگہوں کو, کچھ دنوں کو, کچھ گھڑیوں کو, کچھ لوگوں کو یہ منحوس سمجھتا ہے. منحوس سمجھتا ہی نہیں بلکہ اس کے جھانسے میں آ کر اپنے کام کو وہ چھوڑ دیتا ہے. ایک کام کے لیے نکل رہا ہے تو کسی نے چھینک دیا تو کام کو چھوڑ دے گا. ایک کام کے نکل رہا ہے, بیوہ اس کے سامنے آ گئی تو اس کام کو چھوڑ دے گا. دکان کھولنے جا رہا ہے, ہاں وہاں کوئی چیز اس کے جو ہے نظر میں پڑ گئی تو اس دن وہ دکان نہیں چھوڑے گا. یہ پہلا قسم ہے جو بہت برا ہے. دوسرے قسم کے جو لوگ ہیں یہ چیز کو منحوس سمجھتے ہیں لیکن اسی ڈر کے ساتھ کام بھی کرتے ہیں. یعنی رکتے کام سے تو رکتے نہیں, لیکن ڈر ان کے ساتھ لگا رہتا ہے کہ کہیں جو کام میں شروع کیا ہوں اس فلاں چیز کے میرے سامنے آنے کی وجہ سے یا فلاں چیز کے وقوع ہونے کی وجہ سے میرا کام کہیں فیل نہ ہو جائے, اس ڈر کے ساتھ کام کرتے ہیں. یہ جو دوسرا گروپ ہے یہ پہلے گروپ کی نسبت یہ تھوڑا جو ہے خفیف ہے, تھوڑا ہلکا ہے. اب تیسرا جو گروہ ہے وہ لوگ ہیں جو کسی سے بدفعلی نہیں لیتے, بدشگونی نہیں لیتے, کسی کو منحوس نہیں سمجھتے, لیکن وہ بھی انسان ہیں, وہ بھی اس سماج کا حصہ ہیں, ایسی کئی ساری چیزیں ان کے کانوں میں بھی پڑتی رہتی ہیں, وہ بھی سنتے رہتے ہیں, دیکھتے رہتے ہیں. تو کبھی کبھی ایسا ہو جاتا ہے کہ کسی چیز کو دیکھ کر یا کسی چیز کو سن کر ان کے اندر بھی یہ خیال آ جاتا ہے کہ ہو نہ ہو یہ جو ہے یہ منحوس ہو, خیال آتا ہے. تو یہ اس خیال کو بازو پھینک دیتے ہیں اور اللہ پر یقین کر کے کام کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو یہ تین قسم کے لوگ ہیں جن کے ذہنوں میں بدشگونی کی فکر آتی ہے. تو محترم سامعین, یہ جو تیسرا گروہ ہے یہی مومنوں کا ہے اور یہی مسلمانوں کا ہے. تو محترم سامعین, بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے جس میں آپ نے فرمایا ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان لا یتطیر من شئین وکان اذا بعث عاملا سأل عن اسمه فاذا اعجبه اسمه فرح به وروی بشر ذلک فی وجهه. یہاں بریدہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب کسی کام پر کسی کو نبی رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث کرنا ہوتا, بھیجنا ہوتا, تو اس آدمی سے نام دریافت کر لیتے. جب نام سن کر اس نام کو نام وہ اچھا ان کو لگتا, یعنی اس کا جو نام ہے اچھا لگتا, تو فوراً اس کے اثرات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر نظر آتے,
اور جب اس کا نام خود خراب ہوتا تو اس کے جو برے اثرات ہیں وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پہ نظر آتے، اور اسی طریقے سے کسی گاؤں میں جاتے، گاؤں کا نام پوچھتے، نام اچھا اگر سنائی دیتا تو فوراً آپ کے چہرے پر خوشی کی لہر دوڑتی، اور اگر نام اس کے معنی میں برائی ہوتی تو یقیناً اس کا اثر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر ہوتا، جس سے ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ ہم ہمارے اور اپنے بچوں کے نام رکھنے میں ہم بالکل احتیاط کے ساتھ جو ہے ہمیں کام لینا ضروری ہے۔ مثال کے طور پر اگر لیں، بہت سے لوگ جو غیروں کا کی تقلید کرتے ہوئے رکھ لیتے ہیں دیوانے بابا، نام سننے کے لیے ہی جو ہے ایک عجیب لگتا ہے، جیسا تیلگو میں آپ بولیں گے پچی ریڈی، نام سننے کے لیے نہیں، وہ خود وہ لڑکا پسند نہیں کرے گا جب بڑا ہوگا کہ لوگ اس کو اس نام کے ساتھ پکاریں، تو ایسے نام سے ہم پرہیز کرنا ضروری ہے۔ تو یہاں جو بات کہی گئی ہے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اچھے فال کو پسند فرماتے تھے، اچھے فال کو پسند فرماتے تھے، چنانچہ صلح حدیبیہ کے موقع پر جب سہل بعد میں اسلام قبول کیے ہوں جب وہ آئے تو اس وقت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سہل آئے ہیں، اللہ تمہارا کام آسان کر دے گا۔ تو یہ جو ہے اچھا شگن، یہ ایک مومن کی صفت ہونی چاہیے، برا جو شگن ہے، بدفعلی جو ہے، بدشگونی جو ہے، یقیناً یہ مسلمان کے لیے کسی بھی طریقے سے زیب نہیں دیتا۔ چنانچہ معاویہ بن حکم السلمی رضی اللہ عنہ اپنے بارے میں فرماتے ہیں کہ میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھ رہا تھا تو وہاں بیٹھے لوگوں میں سے ایک شخص جو نماز نہیں پڑھ رہا تھا اس نے چھینک دیا، تو اس کے جواب میں میں نے یرحمک اللہ کہہ دیا نمازی میں، تو صحابہ ان کی طرف گھور گھور کر دیکھنے لگے، ان کو کچھ پریشانی لاحق ہوئی، کچھ وہ سہم ہے، انہوں نے کہا کیا ہو گیا، تو نہیں نمازی میں ہے لیکن ان کو معلوم نہیں ہے نمازی میں ہے، انہوں نے کہا کیا ہو گیا تم لوگوں کو، تم مجھے میری طرف جو ہے گھور گھور کر دیکھ رہے ہو، تو سب صحابہ جو ہے اشارہ کرنے لگے کہ خاموش رہو خاموش رہو، تو وہ خاموش ہو گئے۔ نماز ہونے کے بعد رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کی طرف مخاطب ہوئے اور ان کو نصیحت کی، اس نصیحت کو سننے کے بعد خود معاویہ بن حکم السلمی فرماتے ہیں ما رأیت معلما قبلہ ولا بعدہ احسن تعلیما منہ فواللہ ما قہرنی ولا ضربنی ولا شتمنی قال ان هذه الصلاة لا يصلح فيها شيء من كلام الناس انما هو التسبيح والتكبير وقراءة القرآن۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا مشفق مربی اور معلم نہ میں نے آپ سے پہلے دیکھا اور نہ ہی بعد میں میں نے دیکھا۔ آپ نماز سے فارغ ہوئے، آپ نے مجھے ڈانٹا بھی نہیں، مجھے آپ نے مارا بھی نہیں، مجھے آپ نے کچھ برا بھلا کہا بھی نہیں، بلکہ یہ کہا دیکھو یہ نماز ہے جس میں لوگوں کے جو اس طرح کا کلام باتیں ہیں وہ کسی بھی طریقے سے صحیح نہیں ہیں، نماز میں تسبیح ہوتی ہے، نماز میں تکبیر ہوتی ہے، نماز میں قرآن کی تلاوت ہوتی ہے۔ تو معاویہ بن حکم السلمی فرماتے ہیں میں ابھی اسلام قبول کیا تھا، حدیث الاسلام جس کو کہتے ہیں، کہ نہیں زمانے جاہلیت کو چھوڑ کر ابھی اسلام قبول کیا تھا، قوانین مجھے اس وقت معلوم نہیں تھے، آداب مجھے معلوم نہیں تھے، چنانچہ وہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے مجھے اسلام کی دولت سے نوازا، میں جو میرے پاس سوالات ہیں ان میں سے ایک سوال ہے کہ وَإِنَّا مِنَّا رِجَالًا يَأْتُونَ الْكُهَّانَ، ہم میں سے کچھ لوگ ہیں جو کاہنوں کے پاس آتے ہیں، چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَلَا تَأْتِهِمْ، تم ان کے پاس مت جانا۔ اس کے بعد انہوں نے کہا وَمِنَّا رِجَالٌ يَتَطَيَّرُونَ، اور ہم میں سے کچھ لوگ ہیں جو بدشگونی لیتے ہیں، بدفعلی لیتے ہیں، تو اس وقت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قَالَ ذَاكَ شَيْءٌ يَجِدُونَهُ فِي صُدُورِهِمْ فَلَا يَسُدَّنَّهُمْ، یہ وہ چیز ہے جو ان کے دلوں میں ان کے اپنے خیال کے مطابق بغیر جو ہے چیز آ جاتی ہے، یہ سوچ
یہ فکر جو ہے آدمی کے اندر آ جاتی ہے جب ایک سماج میں وہ رہتا بستا ہے. تو اس وقت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یہ سوچ آ بھی جائے تو ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے کہ اس سوچ کی وجہ سے وہ اپنے کام سے باز آ جائیں یا وہ سوچ انہیں ان کے اپنے کام سے باز رکھے. اس کے بعد انہوں نے کہا ہم میں کچھ ایسے بھی لوگ ہیں رجال یخطون جو لکیریں کھینچ کر کچھ بتانے کی کوشش کرتے ہیں. آپ دیکھیں زمین میں لکیریں کھینچ کر گوولو اسرڈم بولتے ہیں تیلگو میں, کچھ چیزیں جو پھینکتے ہیں تو اس سے کیا ہے کچھ چیزیں وہ نکالنے کی کوشش کرتے ہیں. تو اس وقت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ ایک نبی تھے جو اس قسم کا خط کھینچتے تھے. مثال کے طور پر آپ کو سمجھنا ہے تو ایک نبی کو یہ معجزہ دیا گیا تھا, یہ ان نبی کے ساتھ خاص تھا, پھر کسی کے لیے بھی اجازت نہیں تھی. اسی طریقے سے پرندوں کا منطق یا ان کے جو کیا بات کرتے ہیں پرندے, اس کا علم اللہ سبحانہ وتعالی نے داؤد علیہ السلام کو اور اسی طریقے سے سلیمان علیہ السلام کو بھی دیا تھا. بات سمجھ میں آ رہی؟ تو یہ جو خاصیتیں ہیں یہ کیا معجزے کے طور پر ان انبیاء کو دی گئی تھی. اب اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ میں خط کھینچ کر کچھ جان لیتا ہوں یا پرندوں کی آواز سن کر میں کچھ سمجھ لیتا ہوں, یقیناً وہ جھوٹا دعویٰ کر رہا ہے, کیونکہ یہ چیز اللہ نے عطا کی تھی لیکن اس نبی کو معجزے کے طور پر. تو چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کان نبی من الانبیاء یخط, کہ ایک نبی تھے جو انبیاء میں سے جو اس قسم کی لکیریں کھینچتے تھے. اب ان میں سے جس کی لکیر ان کے لکیر سے موافقت کرتی ہے تو وہاں وہ بات صحیح ہو جاتی ہے. ایک لمبا موضوع ہے جس کے تعلق سے ڈھیر ساری تفاصیل کی ضرورت ہے, چنانچہ یہاں مختصر کرتے ہیں کیونکہ ہمارا جو موضوع ہے وہ کیا ہے بدفعلی اور بدشگونی ہے. آگے ہم بڑھتے ہیں. تو محترم سامعین, اسی واقعے میں صحابی بتاتے ہیں کہ میرے پاس ایک لونڈی تھی وہ میری بکریاں چرائے کرتی تھی, تو ایک مرتبہ بھیڑیے نے ایک بکری کو کھا لیا. جس طرح لوگوں کو غم ہوتا ہے مجھے بھی غم ہوا اور غصے میں میں نے ایک جھاپڑ اس کو دے دیا, ایک تھپڑ میں نے مار دیا. بعد میں مجھے ملامت ہوئی, میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور حاضر ہوا اور میں نے کہا یا رسول اللہ مجھ سے یہ فعل سرزد ہو گیا, میں چاہتا ہوں اس لونڈے کو آزاد کر دوں. اس وقت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے لونڈی بتاؤ عین اللہ, اللہ کہاں ہے؟ اس لونڈی نے کہا آسمان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا اللہ اوپر ہے, اللہ اوپر ہے. ایک عام جو جواب ہے وہ کیا ہے اللہ کہاں ہے؟ اوپر. تفصیلی جو جواب ہے اللہ سبحانہ وتعالی عرش پر ہے, اللہ سبحانہ وتعالی عرش پر ہے جو ساتوں آسمانوں کے اوپر جنت کا اعلیٰ درجہ ہے. یہ تفصیلی جواب ہے. اگر ایک عام جواب کیا ہے اللہ کہاں ہے؟ اللہ اوپر ہے. چنانچہ عورت نے کہا آسمان کی طرف اشارہ کیا کہ اللہ اوپر ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا چلو بتاؤ میں کون ہوں؟ تو اس عورت نے کہا کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا یہ مومنہ ہے اس کو آزاد کر, یہ مومنہ ہے اس کو آزاد کر. اگرچہ کہ اس ضمن سے جڑی ہوئی چیز نہیں ہے لیکن عقیدے سے جڑی ہوئی چیز ہے, چنانچہ اس کا ذکر اسی حدیث سے چونکہ جڑا ہوا ہے میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا. محترم سامعین, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اتیارتو شرکن, اتیارتو شرکن, بدفعلی اور بدشگونی لینا ایک شرک ہے. اس کے بعد خود عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہما کا قول ہے, علماء نے کہا کہ وما منا الا, یعنی یہ جو بدشگونی ہے اس کا تو ہم سب شکار ہوتے ہیں, اس کا شکار ہم سب ہوتے ہیں, اس قسم کی سوچ جو ہے ہمارے سب کے اندر آتی ہے. ولکن اللہ یذہبہ بالتوکل, لیکن مومنوں پر مسلمانوں پر اللہ کی خاص جو ہے نظر ہوتی ہے, رحمت ہوتی ہے کہ اللہ توکل کی وجہ سے اس شبہ کو دور فرما دیتا, اس شبہ کو اللہ سبحانہ وتعالی دور فرما دیتا. چنانچہ آپ سمجھ لیں بدشگونی بری ہے جو کہ بھلائی کی ضد ہے, جو کہ بھلائی کی ضد ہے. بدشگونی ضد ہے کس کی؟ بھروسے کی. بدشگونی ضد ہے بھروسے کی.